الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان والظبان رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام السلام عليكم دن کیجئے کہ دو تین منٹ میں آپ سے رہنا چاہتا ہوں ذرا غور سے سنیں یہ تقریب جو منعقد ہوئی ہے اس میں چند چیزیں میں آپ لوگوں کو سنانا چاہتا ہوں کہ ہمارا خاندان کس سلسلے سے ہے اور اتفاق سے ہے میں پالم گیا ہوا تھا تو وہاں والد صاحب کے ساتھ تھا میں اور مجھ سے ایک مرتبہ سوال کیے کہ چلو ایک مرتبہ یہاں کی جائیداد دیکھیں گے تو ہم میں اور جو ہے والد صاحب وہ زمین آج دیکھنے کے سے گئے واپسی میں ایک بات بولے کہ میں تم سے کچھ واقعہ سنانا چاہتا ہوں تمہیں معلوم ہے یا نہیں معلوم مگر یہ بات غور سے سنو تو بولے کہ کیا تم جانتے ہیں کہ مرتبلی کی جو خزات ملی ہے کیسا ملی کس کو ملی تو ہمارے جد اعلیٰ جو ہیں عبد الملک بول کے ان کا واقعہ سنا رہا ہوں دادا پردادا کے در کئی پشت ہیں اس درمیان میں ہوتے ہوتے ایک نصیر الدین اور نور الدین صاحب جو ہے وہ جد اعلیٰ ہیں ہمارے وہ واقعہ سنائے ہم لوگ پالم میں تھے کون لوگ جو گردے ہیں جو گزرائیں گزرے پہلے بزرگ جو گزرے ہیں میں ہمارے پردادا کے بھی دادا وغیرہ ہوتے ہیں ان کا نام تھا عبد الملک تو ان کو ایک واقعہ یہ کہ یہ اورنگزیب جو ہے آرامگیر کے خلاف سنے ہوں گے آرامگیر کے خلاف اور خزات جو ملی ہے خاضی آرامگیر بول کے ملی ہے تو یہ انگریب شاہ تو واقعہ یہ ہے دباؤ جو ہے آرامگیر ہے ملکلی وہ جو ہے جو ایک ہندو راجا اس پر قابض ہو گیا قابض ہونے کے معنی یہ ہیں کہ عرض کہیں آتے آیا نہیں وہیں کے مطابق جو ہے فوج کے مطالبین میں سے وہ ایک فرد ایسا تھا کہ اس کو جو ہے بغاوت کر کے میں یہاں شہنشاہ ہوں بول کے بول دیا تھا اس کا نام رام تھا تو وہ کیا کیا وہ جس قلعے میں ہم جو ہے ہمارے مرکزی جو گئے ہیں دیکھیں گے تمہارا کہ مرکزی سے بھی جو ہے آپ کو پہاڑ نظر آتا ہے اور ہم لوگ تو کہہ رہے کہ کئی مرتبہ گئے ہیں وہاں تو وہ